بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ایمان نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ایمان، معنی خوش قسمت، جنس لڑکی، زبان فارسی، مذہب مسلم، لکی نمبر 8۔ لکی دن منگل جمعرات، لکی رنگ سرخ بنفشی، لکی پتھر روبی، لکی دھاتے تانبا لوہا۔ ایمان نام کی تفصیل۔ ایمان نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ایمان نام کی ابتدائی تاریخ ہندی زبان سے نکلتی ہے۔ ایمان نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ ایمان نام کا مطلب خوش قسمت، محفوظ، بے خوف، مبارک اور مطمئن ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا اور لوہا شامل ہیں۔ ایمان نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ بنفشی شامل ہیں۔ ایمان نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔